जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। सबसे पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स इस वीडियो के नीचे ज़रूर दें ताकि इसमें मज़ीद बेहतरी लाई जा सके। आज के टॉपिक्स की तरफ आते हैं। आज का पहला टॉपिक है शौकत अजीज सिद्दीकी की जो बहाली हुई है, जो सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर उसके बाद फौजी अदालतों के ऊपर जो एक सुप्रीम कोर्ट ने अपर ट्राइब्यूनल बनाया है, उस पर बात करेंगे। फिर उसके बाद इमरान खान साहब की मुलाकातों का और खाने पीने का जो बिल आया है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। और फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी और पीटीआई ने एक बैकडोर डील करने की कोशिश की है, उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। और कल से शाहिद खान अफरीदी साहब की ट्रोलिंग हो रही है पीटीआई की तरफ से, उस पर थोड़ी सी रोशनी डालूंगा। सबसे पहले आते हैं शौकत अजीज सिद्दीकी, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबका चीफ जस्टिस हैं। उन्होंने गालबन 21 जुलाई 2018 को एक तकरीर की थी वुकला के चैम्बर में, जिसको बुनियाद बनाकर उन पे मिसकंडक्ट का टैग लगाकर उनको जो सा है वो मुअत्तल किया गया। ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से उस वक़्त साकिब निसार साहब उसकी सरबराही कर रहे थे। बाद उन्होंने इस पे अपील भी दायर की 2019 में, फरवरी 2019 में, और वो अपील की सुनवाई नहीं हुई। और फिर साकिब निसार साहब का दौर ख़त्म हुआ। आसिफ सईद खोसा साहब ने भी उनकी तकरीर नहीं सुनी, उनकी अपील नहीं सुनी। फिर उसके बाद बंदयाल साहब आए, उन्होंने भी नहीं सुनी। अब जस्टिस फायद ईसा साहब ने उनकी जो सी अपील है उसकी हेयरिंग की। अब उस तकरीर का मतन जो सा था, वो एक्चुअली जिस तकरीर की बेसिस पे उनको मुअत्तल किया गया, वो था इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ उन्होंने वो तकरीर की। उसमें उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को क्रिटिसाइज़ किया कि वो केसेस में असरअंदाज हो रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनकी मर्ज़ी के बेंच बने, और मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ साहब को ज़मानत की जो उनकी दरख्वास्तें हैं, उन पर प्रेशर डाला जा रहा है कि उनको ज़मानत ना दी जाए। और उन्होंने एक प्रोग्राम में आके ये भी दावा किया कि फैज़ हमीद साहब उनके घर आकर उनको प्रेशराइज कर चुके हैं। तो अब इस तरह की जोन सी है वो उस वक़्त ज़ाहिर है इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट जोन से वो एक पेज पे थे, और उनकी मदद से उन्होंने साकिब निसार को का इन्फ्लुएंस यूज़ किया और इनको मुअत्तल करवाया। आज जो उनसे है वो जस्टिस फायद ईसा साहब ये फैसला सुनाते हैं कि इनके साथ ज्यादती हुई, इनके ऊपर जो झूठे इल्ज़ाम लगे वो गलत थे। उन्होंने इनको दोबारा उस ओहदे पे उन्होंने कहा मैं बहाल कर नहीं सकता क्योंकि इनकी एज 62 से ज़्यादा हो गई है, और हाई कोर्ट के जज की जो सी वो एज है वो 62 होती है। तो बहरहाल उन्होंने इनको जो रिटायरमेंट के बाद जो सी है वो मराद कहा है कि इनको वापस दी जाएं। और दूसरा उन्होंने इनको साथ ये भी कहा है कि इनको रिटायर्ड जज जो सा है वो लिखा जाए। बहुत अच्छा फैसला है, लेकिन मेरा यहाँ पे सवाल है पाकिस्तान की अदलिया से कि एक रिटायर्ड जज जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक हाईएस्ट पोजीशन पे था, उसको इंसाफ हासिल करने के लिए 5 से 6 साल लगे। तो एक आम आदमी को इंसाफ के लिए कितने धक्के खाने पड़ते होंगे। ये लोअर कोर्ट से शुरू होते हैं धक्के, और ये ऊपर आते आते सुप्रीम कोर्ट तक तकरीबन 20 से 25 साल लग जाते हैं। खुदारा इन आम लोगों का भी सोचें, एक आम बंदे के साथ जो गुजरती है उसको भी अपने दिमाग में रखें। कुछ ऐसी लेजिस्लेशन करें गवर्नमेंट के साथ मिलकर या हुकूमती अदारों के साथ मिलकर, स्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर, जिससे आम आदमी को भी रिलीफ मिले। एक जज को तो इंसाफ मिल गया, अताउल्ला कासमी को भी तो मिल गया, यहाँ पे अमीरों को तो इंसाफ मिल जाता है, गरीब आदमी को इंसाफ कब मिलेगा? 20-25 साल उसमें उसका जो खर्चा होता है वो एक अलहदा होता है, जिसमें वो अपनी ज़मीनें बेच देता है,
اپنی ایک نسل برباد کر دیتا ہے، اور اس سے ہٹ کر ایک بے گناہ کتنی سال جیل بے گناہی میں کاٹ دیتا ہے۔ اس پہ بھی پلیز روشنی ڈالیں، اس کی بھی ایک لسٹ بنائیں، اس کی بھی اسکروٹنی کریں، اور اپنی صفوں میں جو کالی بیڑے ہیں ان کو بھی نکالیں، ان کو بھی نیم اینڈ شیم کریں، اور جو لوگ یہ غیر انصافی والے فیصلے کرتے ہیں، انصاف کا قتل کرتے ہیں، ان کو بھی جرمانے کریں۔ آپ نے جسٹس صدیقی کو تو انصاف دیا، لیکن ثاقب نثار صاحب کا کو انصاف جو ان سا وہ ان کے ساتھ کب ہوگا؟ انہوں نے جو ناانصافیاں کی اس پر ان کی پوچھ گچھ کون کرے گا؟ یہ سوال ہے میرا پاکستان کی عدلیہ سے، کہ ان لوگوں کا بھی قانون کے کٹہرے میں کھڑا ہونا چاہیے جنہوں نے ان انصاف کا قتل کیا۔ بہرحال یہ ایک لانگ ڈیبیٹ ہے۔ آئی ہوپ کہ پاکستان کے حکومتی ادارے، پاکستان کی عدلیہ اس پر کوئی مؤثر جو سی ہے وہ حکمت عملی بنائے، اور غریب آدمی کو ریلیف دینے کے بارے میں بھی سوچے۔ آج کی جو دوسری خبر ہے وہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے ہے، کہ سپریم کورٹ نے اس پر پابندی لگائی تھی کہ فوجی عدالتیں جو سی ہے وہ سزائیں نہیں سنا سکتی۔ آج انہوں نے اس حکم کو جو سا ہے وہ ختم کیا ہے، اور ایک اپر ٹرائبونل بنایا ہے جس کی صدارت جسٹس امین الدین خان صاحب کریں گے۔ 6 ججز کا یہ بینچ ہے جو یہ 25 مارچ کے بعد فیصلہ کرے گا کہ فوجی عدالتوں کی سزائیں امپلیمنٹ ہوگی یا نہیں ہوگی۔ جو نظر آ رہا ہے، جو اس وقت موڈ لگ رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کا، حکومتی اداروں کا، وہ لگ رہا ہے کہ فوجی عدالتوں کی جو کارروائیاں اس کو مانا جائے گا، اور 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ ملوث ہیں ان کی سزاؤں کو سپریم کورٹ جو سا ہے وہ برقرار رکھے گی، جو فوجی عدالتوں کی طرف سے آئے گا۔ اگر ابھی گورنمنٹ کی طرف کوئی پریشر نہیں ہے، کیونکہ ابھی جو نئی گورنمنٹ آئی ہے، سینٹ کے الیکشن کے بعد ان کے پاس وہ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ وہ کوئی بھی لیجسلیشن کر سکتے ہیں، ان کے پاس نمبرز بھی پورے ہوں گے، اور وہ ایزیلی کوئی نیا قانون بنا کے اس کو بالکل یہ 9 مئی کے حوالے سے کوئی نہ کوئی قانون سازی کر کے اس کو بالکل جو سا ہے اس کا احتساب کرنے کے لیے ریڈی ہوں گے۔ تو اس وقت کوئی پریشر نہیں ہے، گورنمنٹ اس معاملے میں بالکل فکر مند نہیں ہے، ان کو مکمل یقین ہے کہ 9 مئی کا جو سا ہے وہ احتساب انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی رائے نہیں ہے۔ اب آج کی تیسری خبر جو سی ہے وہ ہے عمران خان صاحب کی ڈیٹیل آئی ہوئی ہے ملاقاتوں کی، کہ وہ کتنی انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں۔ آج کل رولا پڑا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جی ہر بندہ جاتا ہے کہ میری ملاقات نہیں ہو رہی، میری ملاقات نہیں ہو رہی، اور اڈیالہ جیل کے جو سے ہیں وہ سپرنٹینڈنٹ ہے وہ بھی بار بار آ کے کلیریفیکیشن دیتے ہیں کہ کون کون آ کے مل رہا ہے، اور انہوں نے ایک بل بھی پیش کر دی ہے جس میں انہوں نے کہا 35 لاکھ روپیہ عمران خان صاحب صرف فوڈ کی مد میں کھا چکے ہیں۔ یہ صرف کھانے کا ذکر انہوں نے کیا ہے۔ 900 سے زائد ملاقاتیں، تقریباً 965 ملاقاتیں ان کی ہوئی ہیں، 175 دنوں ان کو جیل میں اس وقت ہو چکے ہیں۔ 175 دن میں 965 ملاقاتیں، اور 65 شخصیات نے ان سے یہ 965 ملاقاتیں کی۔ 65 شخصیات ہیں جو بار بار عمران خان صاحب کو ملے ٹوٹل، اس میں زیادہ تر وہی وکیل ہیں جو بار بار جا کے ملتے ہیں۔ اس میں انہوں نے آن لائن بھی ملنے کی استدعا کر دی ہے۔ سونے پہ سہاگا دیکھیں کہ ابھی ملاقاتیں جو عدالتی حکم پہ ایک علیحدہ ہو رہی ہیں، اور وہ بھی کہتے ہیں آن لائن بھی کریں تاکہ وہ بیٹھ کے سارا دن وکیلوں سے باتیں ہی کرتے رہیں۔ اب یہ عمران خان صاحب پتہ نہیں جیل میں آئے یا پتہ نہیں پکنک پہ گئے ہیں کہیں پہ، کہ ان کو ہر چیز کی ایکسس دینے کی جو سی ہے وہ استدعا ہو رہی ہے، بار بار عدالتوں میں آ جاتے ہیں اور ایک نئی جو سی ہے وہ منطق پیش کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کو ہماری ویڈیو چیٹ کروائیں، عمران خان صاحب کو سے ہمیں ملنے دیا جائے،
हमारी फाइलों को अंदर लेके जाने दिया जाए। मतलब इस तरह के अजीब व गरीब मुतालबात आते हैं। अब आते हैं जो 35 लाख का खाना खा के 35 लाख को अगर आप 175 दिन 180 दिन से डिवाइड करें तो ये 20,000 एक दिन का बनता है। 20,000 इमरान खान साहब एक दिन का रियासत का खा रहे हैं। अब ये वही प्राइम मिनिस्टर है जो 2 लाख में जिसका गुजारा नहीं होता था, उसकी तनख्वाह 8 लाख की महीने की, और फिर भी वो रोता था कि मेरा गुजारा नहीं हो रहा। वो रियासत के 35 लाख रुपए खा गया। एक तो उसने पहले मुल्क को खाया, अब वो जेल को खा रहा है और जेल की रोटियां खा रहा है। जेल की रोटियों में भी वो देसी मुर्गा और देसी बकरे खा रहा है। ये किस किस्म की सजा है इमरान खान साहब को आपने दी है? ये सहूलत आप बाकी कैदियों को भी दें। 7,000 से जायद कैदी इस वक्त अडयाला जेल में मौजूद हैं, जिनकी डेली 300 से 400 मुलाकातें वहां पर होती हैं, और इमरान खान साहब केले 900 से जायद मुलाकातें कर चुके हैं, और इनका लाडलापन अभी भी खत्म नहीं हो रहा। मेरा पाकिस्तान के रियासती इदारों से सवाल है कि आप एक, जो इमरान खान साहब खुद बातें करते थे कि 2 नहीं 1 पाकिस्तान, तो ये आपने 2 पाकिस्तान इमरान खान साहब के लिए क्यों बनाए हुए? अडयाला जेल में बाकी कैदियों को भी ये सहूलतें क्यों नहीं मौजूद? उनको भी आप ये सहूलतें दें, उनको भी देसी बकरे दें, देसी मुर्गे दें, उनको भी वीडियो सहूलतें दें अगर इमरान खान साहब को मिल रही है। इमरान खान साहब की तरह उनको भी साइकिलें दें। मतलब अजीब जो सा ये ड्रामेबाजी चल रही है पाकिस्तान की रियासत में। आप पीटीआई को शर्म आनी चाहिए अब, जो कहते थे कि 2 नहीं 1 पाकिस्तान। इमरान खान साहब ने तो 2 से भी ज्यादा पाकिस्तान बना दिए इस वक्त। अमीर का पाकिस्तान हो रहा है, इमरान खान साहब का पाकिस्तान हो रहा है, और गरीब का पाकिस्तान हो रहा है। आपने तो डयाला जेल में क्लासिफिकेशनें कर दी हैं। आपने तो खुद ये सहूलतें मांगी है। आप दूसरों को लान तान करते थे, दूसरों का मजाक उड़ाते थे, दूसरों के एसी उतरवाते थे। खुद आप बी क्लास में रह रहे हैं और सहूलतें मांग रहे हैं बेशरम होके। अब आपको ये 35 लाख रुपया आपकी पार्टी क्यों नहीं दे रही? ये हुकूमत को पार्टी क्यों नहीं दे रही? आपकी पार्टी को चाहिए ये जो बाहर यूरोप में और अफ्रीका में और अमेरिका में जो यूथर बैठे हैं, उनको चाहिए ये 35 लाख रुपया आपका दे। पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर बोझ क्यों बने हुए हैं आप? अब ये जितने भी लोग यूरोप में बैठे हैं, उनको चाहिए इमरान खान साहब का खर्चा उठाएं। वो आप लोगों का केस लड़ा। उम्मत मुस्लिमा का लीडर 35 लाख का खाना ही खा गया, इसने आप लोगों को आज़ादी क्या दिलवानी है? ये गरीब गरीब लोगों को देखना चाहिए कि ये जो आपका अमीरों का लीडर है, ये इस वक्त जेल में बैठ के 35 लाख की जो सा वो रोटियां ही खा गया। अजीब ड्रामेबाजी है ये। पाकिस्तान का जो सा इन्होंने इकोनॉमी आगे ही डूब रही है, और इसको 35 लाख रुपया आपने इसके ऊपर ज़ाया कर दिया। इमरान खान साहब तो ऐसे लगता है जैसे वो वलीमे में बैठे हुए वहाँ पे खा पी रहे हैं, याशी कर रहे हैं, मुलाकातों की डिमांडें कर रहे हैं, पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, अमेरिका में बैठ के लॉबिंग कर रहे हैं। अमेरिका के सेनेटर्स वो खुद वो ब्रोशट परेशान है कि जी हमारा ये एक ही वो माइती था, वो भी जेल में इन्होंने फेंक दिया। तो आप तो दावे करते थे कि हम एब्सोल्युटली नोट, हमने अमेरिकन को कहा हम तो अमेरिका की मुदाखलत के खिलाफ हैं। आज अमेरिका में आपके हक में ये बातें हो रही हैं कि आप तो अमेरिका के बंदे हैं, आप तो अमेरिका के एजेंट हैं। तो फिर से हकीम सईद साहब और डॉक्टर इसरार अहमद साहब बिल्कुल सही कह के गए आपके बारे में कि यू आर यहूदी एजेंट। आप वाकई यहूदी एजेंट हैं। ऐसे नहीं असेंबली में गजा की जब तहरीक पेश हुई तो आप अब ऑपोजिशन बेंचों से वाजे आई कि नो, उन्होंने गजा के ऊपर जो बम्बार्टमेंट है उसकी भी मुखालफत की है, यहूदियों के हक में उन्होंने वोट दिया। बहरहाल ये फैसला पाकिस्तान की वाम करेंगी कि उम्मत मुस्लिमा का लीडर 35 लाख का खाना खा सकता है या नहीं खा सकता। अब एक और मुनाफकत पीटीआई की बेनकाब हुई है। इन्होंने बैक डोर पीपल्स पार्टी से डील करने की कोशिश की है, जो कि इनका एक वतीरा है, इनका स्टाइल है, मुनाफकत स्टाइल पीटीआई का। ये इससे पहले भी उन्होंने की, नून लीग के अगेंस्ट की,
اس میں انہوں نے چیئرمین سینیٹر سنجرانی صاحب کو بنایا. چیئرمین سینٹ سنجرانی پیپلز پارٹی کے اور پی ٹی آئی کے ووٹوں سے بنے. اس میں بھی انہوں نے ڈیل کی. ویسے یہ پیپلز پارٹی کو گالیاں نکالتے ہیں, چور چور کہتے ہیں, لیکن یہ اپنے فائدے کی بات کے لیے سب کچھ بھول جاتے ہیں. تب یہ ایسی سیاست کرتے ہیں. اب یہاں پہ جو انہوں نے سیاست کی ہے, پیپلز پارٹی کو آفر کیا ہے کہ وہ یاسمین راشد صاحبہ کو ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر سپورٹ کریں پنجاب اسمبلی میں. اب ٹیکنوکریٹ کی سیٹ کے لیے آپ کو 123 ممبرز کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے, اور یار ان کے پاس تو ٹوٹل نمبر ہی 96 ہیں جو ڈپٹی اسپیکر کو ان کے پڑے ہیں. تو اس میں سے بھی آدھے اب غائب ہو جانے ہیں. اس لیے تو یہ عجیب و غریب بل آ رہے ہیں کہ جی اگر کوئی فلور کلاسنگ کرے گا اب تو ہم اس کے خلاف جو ہے وہ سخت ایکشن لیں گے, اور اس کو الیکشن کمیشن جو ہے اس کو ڈسکوالیفائی کرے گا. جو پہلی آزاد حیثیت سے جیتا ہے وہ کسی بھی پارٹی کی طرف جا سکتا ہے, اس کو تو وہ تو پابند نہیں ہے. ابھی تو آپ کا سنی اتحاد کونسل کا رفڑ پڑا ہوا ہے. بہرحال یہ 2 سیٹیں تھیں. یاسمین راشد جس کے اوپر وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر ان کو وہ یہ سیٹ جتانا چاہ رہی ہے پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل, جس پہ پیپلز پارٹی نے صاف انکار کر دیا ہے کہ ہم نون لیگ کے ساتھ اتحاد میں ہیں, ہم اس طرح کی منافقت نہیں کر سکتے. اب صنم جاوید کے جو سے ہیں وہ کاغذ ہو گئے ہیں سیپٹ لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے, الیکشن ٹریبونل میں وہ گئی ہیں, وہاں سے ان کے کاغذ ہو گئے سیپٹ. فیصل جاوید کے بھی سیپٹ ہو گئے پشاور سے. اچھا جیتنا ان دونوں نے کوئی نہیں ہے. صنم جاوید کے پاس بھی نمبر پورے نہیں ہیں, یہ بھی انہوں نے کھانا پوری کی ہے, اور جیتنا فیصل جاوید نے بھی کوئی نہیں ہے پشاور سے. اس کی وجہ ہے کہ یہ دونوں ملک دشمن ہیں, یہ دونوں 9 مئی میں ملوث ہیں. اگر یہ جیت بھی گئے, صنم جاوید کے تو کوئی چانس نہیں ہے, بالکل بھی کوئی چانس نہیں ہے. 123 نمبر ہی پورے نہیں ہیں تو وہ عورتوں کی سیٹ سے کس طرح جیتیں گے, چانس ہی کوئی نہیں ہے. تو وہ جیل میں ہی رہیں گی. اگر فیصل جاوید صاحب جیت بھی گئے تو میری یہ پیشن کو یاد کر رکھیے گا, فیصل جاوید صاحب جن سے ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہوں گے. یہ اسلام آباد کی سینٹ میں نہیں جا سکیں گے. یہ میرا جو ہے وہ تجزیہ ہے. اب ٹرولنگ ہو رہی ہے شاہد خان افریدی صاحب کے جو ان سے خلاف پی ٹی آئی کی طرف سے ہو رہی ہے, کہ ان کا ایک بیان چلتا ہے جس میں واٹس ایپ گروپوں میں ایک پکچر کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جن 9 مئی کے ملزموں کو کڑی سے کڑی سزا دیں, ان کو نشانہ عبرت بنائیں. اس میں چاہے کپتان آتا ہے یا کپتان کی ٹیم آتی ہے, نیچے شاہد افریدی لکھا ہوا ہے. اب یہ اس کی اتھینٹسٹی ہے کوئی نہیں, انہوں نے یہ بیان دیا ہی کوئی نہیں, انہوں نے یہ بات کی کوئی نہیں, لیکن پی ٹی آئی نے ان کی ٹرولنگ شروع کر دی کیونکہ خان کے خلاف بات کی. اور پھر جو وہ شروع ہوئے ان کے فیملی کو ٹارگٹ کیا, ان کے بزنس کا بائیکاٹ کی باتیں کی. شرم کا مقام ہے, مطلب ان کو چھوڑا ہی نہیں, انہوں نے ان کی بےزتی شروع کر دی. اور عمران خان کے جو ان سے ہیں وہ انہوں نے تعریفیں باندھنی شروع کر دی, اور اس میں عمران ریاض بھی کود پڑے. پھر ان کا ایک پرانا کلپ چلا دیا جس میں انہوں نے کہا کہ جی یہ ادارے جو ان سے ان کے ہاتھ میں ہونا چاہیے, پرائم منسٹر کے ہاتھ میں این آر او نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک پرانا کلپ ہے. اداروں سے مراد اب ادارہ صرف فوج تو نہیں ہے, سپریم کورٹ ادارہ ہے. پاکستان کی عوام جو سی ہے وہ ایک کسی کو الیکٹ یا ریجیکٹ کر سکتی ہے. اب انہوں نے اگر ایک ادارے کا ذکر کیا جس میں سپریم کورٹ, میرے خیال سے وہ ہوگا کہ وہ کسی کو اگر معاف کرے تو کرے, لیکن کسی شخص کے ہاتھ میں یہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایک مناسب بات ہے, لیکن وہ مزید ان کی ٹرولنگ ہو رہی ہے. فار گاڈ سیک, یہی وہ ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ ہے جس کو آپ پہلے ہی بھگت رہے ہیں 9 مئی کو. آپ مت فیصلہ کریں خود کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. کسی کو اپنا حق ادا کرنے کا رائے ہونا چاہیے. کوئی جو بات کر رہا ہے یہ اس کا رائٹ ہے, وہ کوئی بھی بات کرے, وہ کسی کو بھی لائک یا ڈس لائک کر سکتا ہے, چاہے وہ سپورٹس مین ہے, چاہے وہ کسی بھی متبع فکر سے اس کا تعلق ہے. یہ ہر بندے کا ایک بنیادی رائٹ ہے, وہ کسی کو لائک کرے کسی کو ڈس لائک کرے.
تو آپ اس کی لائک اور ڈس لائک کو کیوں جو ان سے اس پہ پابندی لگانا چاہتے ہیں؟ کیوں وہ اپنے ایکسپریشن جو ان سے ہے وہ نہیں بیان کر سکتا؟ یہ آپ لوگوں کا، پی ٹی آئی کے لوگوں کا رائٹ نہیں ہے کہ وہ کسی کے رائٹ کو روکیں. یہ وہ ایکسٹریمزم ہے جس کے خلاف اس وقت ریاست لڑ رہی ہے. یہ 9 مئی بھی اسی کا ایک جون سا ہے وہ اسی ایپیسوڈ کی ایک جون سی ہے وہ کڑی ہے جو آپ نے کی ہے، کہ آپ کہتے ہیں جو ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، جو ہمارے علاوہ جن لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے، جو سوچ ہے وہ غلط ہے. آپ اپنی سوچ عام لوگوں پہ مسلط نہیں کر سکتے. اگر مجھے اختلاف ہے تو میری اس رائے کا احترام ہونا چاہیے، جیسے میں آپ کی رائے کا احترام کر رہا ہوں کہ اگر آپ عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں تو یہ پلیز یہ سب جو ان سی یہ چیزیں سوشل میڈیا پہ ہوتی ہیں، صرف عمران خان صاحب کی شان میں اگر کوئی بات کوئی کہہ دیتا ہے تو اس پہ آپ اتنے غصے ہو جاتے ہیں کہ گالم گلوچ پہ آ جاتے ہیں، اس کی فیملی کو ٹارگٹ کرتے ہیں، ایون کہ ان کے بزنس کا بائک آؤٹ کی جو ان سے وہ ٹرینڈ چلائے جا رہے ہیں کہ انہوں نے اتنی بڑی گستاخی کر دی کہ عمران خان صاحب کو انہوں نے جو ان سے وہ ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کی. تو آپ اگر اس ایکسٹریمسٹ کو جو ان سا ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی تنگ ذہنی ہے، یہ روشن خیالی نہیں ہو سکتی، یہ شعور نہیں ہو سکتا. آپ لوگ تو شعور کی باتیں کرتے ہیں، پی ٹی آئی والے. شعور کا مطلب ہے صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنا. اگر آپ میں واقعی شعور ہے تو آپ عمران خان صاحب کو غلط کہیں. آپ عمران خان صاحب کے جو کام انہوں نے غلط کیے ان کو غلط کہیں. آپ عمران خان صاحب کو خود ٹارگٹ کریں. آپ تو اس کے جو اس کے اگینسٹ بول رہے ہوتے ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ کسی کو رائے کسی کی رائے دینے کا حق دیتے ہی نہیں. آپ کون ہوتے ہیں کسی کو روکنے والے؟ تو یہاں پر پیمرا کو چاہیے، سائبر کرائم کو چاہیے، یہ جو لوگ اس طرح کے مائنڈ سیٹ کے لوگ ہوتے ہیں ان کو کڑی سے کڑی ان کے اوپر جو ہے وہ قانون سخت بننے چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے. بہت شکریہ.